السلام علیکم دوستو، کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک خوش ہو؟ طبیعت سے خیر خیریت سے ہو؟ میرے ساتھ ہیں میرے بھائی مسٹر کامران، میرا گلا بھی گیا ہوا ہے، بات بھائی کر لے گا، اس کا آنکھ خراب ہے، میرا گلا خراب ہے، یہ پکنک کا پہلا سٹارٹنگ ہے، اور پیچھے سے ہم لوگ آ رہے ہیں مسٹر شازیب ملک۔ ملک صاحب کیسے ہو؟ خیر خیر، ٹھیک ٹھاک خوش ہے بھائی؟ یہ گاڑی ریڈی ہے، اور یہ چھوٹا ملک ہے، چھوٹا وہ بڑا ملک تو آپ لوگ جانتے ہو اس کو، ملک خلیل، وہ دیکھ رہے ہو اس کو، ان لوگ اس کو دیکھ رہے ہو آپ لوگ، یہ بڑا ملک، اور یہ ادھر سے جو ہے نا چھوٹا ملک ہے۔ خیر ابھی جو تیاری معیاری ہو گیا، گاڑی پیکنگ ہو گیا الحمدللہ، ابھی بس تیاری کر رہے ہیں نکلنے کے لیے یہاں سے، خیر اسلام آباد، اسلام آباد سے پھر آگے کا جو ٹرپ ہے، بھائی بڑے پریشان لگ رہے ہیں، پتہ نہیں کس وجہ سے، اللہ خیر کرے، چھوٹا اس سے بھی زیادہ پریشان، ڈرون ادھر ہی آگے رکھو تو اور یہ بھائی ہمارے تو فل پریشان ہیں بھائی، بیٹھے ہوئے ہیں، اور ہم لوگ آپ لوگ کو دکھاتے ہیں کہ یہاں پہ پیکنگ کیا ہے، حساب کتاب چل رہا ہے بھائی، آپ لوگ خود دیکھ لیں یہ گاڑی کا حالت ہے، یہ بھائی پورا حساب کتاب یہاں پہ ڈالا ہے، ابھی چار لوگ یہاں پہ، پانچ لوگ یہاں پہ بیٹھیں گے، یہ ہم لوگ کا خالق بھائی ہے، اور یہ ہارون، یہ ملک ہے، دوسرا ملک ہے، ملک بہت چھوٹا ملک، سب سے چھوٹا تو دکھایا آپ، وہ ہاں، اور یہ گاڑی کا پیکنگ ہے بھائی، اب یہ دیکھو یہ بندہ بھائی ہم لوگ کے ساتھ ہے، جا رہے ہیں یہاں پہ، آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں سب چیز برابر ہے، بس اللہ خیر سے سفر ہم لوگ کو آسانی فرمائے، اور یہاں سے گاڑی سے ہی زبردست طریقے سے بیٹھا ہوا، باقی اللہ خیر کرے راستے میں پورا بھائی ماحول بنے گا، ابھی تو خیر حساب کی برابر نہیں ہے، آگے بنا لیں اور سیٹنگ کر لیں، پھر انشاءاللہ آپ لوگ کو دکھاتے ہیں۔ بھائی لوگ یہاں پہ پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں، بھائی لوگ کدھر ہیں بھائی؟ یہ بھائی پیچھے ناران کاغان، ادھر بھائی ہم لوگ کا، بھائی ہم لوگ کا جو مین انچارج ہے بھائی، ہلو بھائی، بھائی خیر سے کچھ لاکھ کو ہم لوگ نے کیا ہے کراس، یہ لگے ہوئے ہیں خیر سے، اللہ خیر سے ہمیں پہنچا ہے، کیونکہ صحیح ہوا چل رہا ہے، وہ ٹائم بھی بج رہا ہے، سات بجنے والا ہے، وہ بھائی کا گلا بھی گیا ہوا ہے تباہ ہے، اس بھائی کے ثواب سے، اس کے ثواب سے نا، ہاں ساری غلطی میری، اس کے ثواب سے انسان ویسے ہی تباہ ہوتا ہے، برباد ہو جاتا ہے، یعنی بھائی اگر میں جھوٹ بول رہا ہوں تو پیچھے بندے سارے بیٹھے ہوئے ہیں، یہ سارے گواہی دیں گے، میں صحیح بول رہا ہوں، سٹیئرنگ پہ بیٹھا ہے، پہلے بولا کہ میں بات کرنا، غلط بات کی، ہم ابھی دیکھو یہ دھمکی دے رہا ہے، دیکھو ہاں یہ بھی ہمیں دھمکی دے رہا ہے کہ گاڑی آئے گا، یہ چہرے کا رنگ دیکھ لو سار، اس کی غلطی کی وجہ سے، ہاں بھائی جلا دیا کوئٹہ کی گرمی میں، بھائی کچلا کچلا کہنا بھی دیکھ رہا، بستان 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 بھائی، بستان علاقے کا نام بستان ہے، خیر سے اللہ خیر کا سلام، خیر یہ کون سی ماڈل کا گاڑی ہے خلیل؟ 1984 لینڈ کروزر، اس کا نام کیا؟ لینڈ کروزر، آپ لوگ جو کہہ رہے تھے FJ 45 مناظر ہے بھائی، یہ مناظر ہے جو دکھ رہے ہیں آپ لوگ کو، آگے سفر ہے نا، بس بندہ کہے کہ اللہ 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 کرو بھیا، ابھی جانا ہے اسلام آباد میں جانا ہے، اچھا سا اچھا خاصا سا باربر بھی ڈھونڈنا ہے، داڑھی مونچھے بھی بنانا ہے، یہاں پہ جب سے مونچھے دیکھو کیسے بول رہے ہیں بھائی، فل ٹھاکر رہان، خیر ملتے ہیں آپ لوگ اسے آگے جہاں پہ ہم لوگ کا اسٹاپ ہوگا، یہاں پہ آگے ہم لوگ پار کریں گے، نماز بھی پڑھیں گے، پھر اس کے بعد آنے والا ہوگا بھائی، ہم لوگ ابھی خیر سے رک گئے ہیں، ابھی ہم لوگ رک گئے ہیں بھائی، ہم لوگ کون سے علاقے میں ہیں خلیل؟ کون سے علاقے ہیں؟ یہ مسلم باغ ہے، مسلم باغ پہنچ گئے ہیں خیر سے، ہم لوگ ادھر کھڑے ہوئے ہیں، یہ بھائی خالق بھائی ہے میرے ساتھ، بھائی ہمارے کمانڈر بھائی، تو خیر سے ہمیں گائیڈ یہی کر رہے ہیں، اور یہاں پہ دوسرا ہم لوگ کا جو ہے ملک صاحب ہے، السلام علیکم، پورا انگریزی سے سب بھائی، ابھی تو آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں گاڑی ہم لوگ نے روکا ادھر، صحیح وزن سے ہی بیٹھا ہوا ہے گاڑی پہ، اور اوپر سے وزن بھی بیٹھا ہے، میرے گلے پہ بھی وزن بیٹھا ہے، اور یہاں سے ابھی خیر سے روانگی ہے آگے، ہم لوگ کا دوسرا اسٹاپ کہاں پہ ہوگا؟ ابھی آگے اسٹاپ کہاں پہ ہوگا؟ قلعہ سیف اللہ پہ رکیں گے، خیر بس ہاں،
تو ہم لوگ یہاں سے ابھی نکلیں گے, رکیں گے قلعہ سیف اللہ پہ, وہاں پہ بھائی لوگ کھانا کھائیں گے. میں جو ہوں کیلا اور آم اور گرم پانی, کیونکہ اللہ معاف کرے کل سے فوڈ پوائزنگ ہوا تھا صبح, الحمدللہ میڈیسن کی وجہ سے تھوڑا سا بہتر ہوا. اور یہاں پہ دیکھ رہے ہیں ماشاء اللہ یہ ٹرک والے گزر رہے ہیں, یہ کسار ہے بھائی, گزرو گزرو. اور یہاں پہ بھائی لوگ جو ہے نا پیکنگ پہ لگے ہوئے برابر کر رہے ہیں. یہ جو ہے نا ہم لوگ کا راشد ہے, انگریز ہے, انگریز. یہ چہرہ دیکھ لے, یہ مشکوک چہرہ دیکھ لے, یہ مشکوک چہرہ دیکھ لے, دیکھ رہے. تو خیر سے ابھی آگے کی طرف نکلتے ہیں, اور یہ ٹرک دیکھ رہے ہیں آپ لوگ, آ رہے ہیں ہائی وے پہ. ہم لوگ نے باہر کا جو بائی پاس ہے وہاں سے ہم لوگ کراس کر رہے ہیں, اور قلعہ سیف اللہ اس طرف ہے. آپ لوگ لائٹیں دیکھ رہے ہیں, ہلکے ہلکے لائٹس نظر آ رہے ہیں آپ لوگ کو. ان شاء اللہ ابھی تک بھی سفر بہت بڑا اچھا ہوا ہے, ابھی جا رہے ہیں خیر سے ان شاء اللہ. اور ایک اور نا بھائی, نہیں نہیں گلاسز پہنے ہوئے ہیں بھائی, یہ گلاسز وہ کیمرہ نہیں نہیں مجھے پتہ ہے بھائی, میں نے آپ لوگ کو پہلے بتایا تھا بھائی کو انفیکشن ہے, چشمے پہنے ڈسٹ کی وجہ سے, لائٹنگ کی وجہ سے, وہ مسئلہ نہیں ہے. آپ آرام سے چشمہ پہن لیں, اس کو چھوڑیں خلیل کو, خلیل ایسے کسی کو چھوڑ بخشتا نہیں ہے بھائی. یہ ہم لوگ جو لائٹیں لگائے ہوئے ہیں بھائی, ہائے ہائے آ گئے صحیح زبردست. لینس بھی اتنا بڑا نہیں ہے, خیر ارادہ بہت تھا کہ ڈرون بندہ اڑائے صحیح, لیکن ہم لوگ جو باہر جب نکل گئے علاقوں سے نا, گاؤں کی طرف سے باہر نکلے, تو وہاں پہ ایکچولی کیا مسئلہ تھا, گھرے بہت تھا, گھرے ہیں, بندہ ڈرون اڑائے مطلب مزہ نہیں کرے گا, کسی کا گھر نظر آئے, ہر کسی کا پرائیویسی ہوتا ہے, تو اسی وجہ سے ہم لوگ نے وہاں پہ ڈرون نہیں اڑایا. اڑایا تھا لیکن جدھر ہم لوگ میدان پہ آئے, لیکن وہ جو جگہ ہوا زیادہ تھا تو ڈرون نے اتنا زیادہ اپنے آپ کو کنٹرول نہیں کر پایا. پھر اندر ابھی ہونے والا تھا, ہم لوگ نے بولا چلو بھائی نکلتے ہیں آگے کا سفر کرتے ہیں, پھر انشاءاللہ خیر وہ بھی اسلام آباد جا رہے ہیں, اسلام آباد سے آگے پھر ناران کاغان, خوبصورتی وہاں پہ, ڈرون کے مزے وہاں پہ ہوں گے. کیوں خالق بھائی آپ کیا کہتے ہیں اس بارے میں؟ بیسٹ آف لاک, بیسٹ آف لاک. چلو بھائی چلو بھائی پھر ملتے ہیں انشاءاللہ آگے, دیکھتے ہیں اگلا اسٹاپ کہاں پہ, انشاءاللہ خیر سے پہنچا ہے. کہتا ہوں جتنا بھی لیٹ ہو بندہ, لیکن اللہ خیر خیریت سے ہمیں, ہم نے اپنے حفظ و امان میں ہمیں پہنچایا ہے. انجوائمنٹ, بندہ جو پکنک کے لیے جاتا ہے نا, کیمپنگ کے لیے جب آؤٹنگ کے لیے جاتا ہے بندہ, مزے سے جائے, انجوائے کرے, نہ بگائے نہ کچھ. السلام علیکم دوستو, تو ابھی ہم لوگ رکے ہوئے ہیں علاقے کا نام کون سا علاقہ ہے یہ؟ یہ کون سا علاقہ ہے؟ مغل کوٹ کے ایریا ہے, کے پی کے اور اس کا بلوچستان کا بارڈر ایریا ہے. یہ کے پی کے اور بلوچستان کا بارڈر ہے, آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں بڑا خوبصورت حاضر ہے. یہ آگے وہاں سے مطلب آگے کی طرف جب جائیں گے ہم لوگ, وہاں سے کوئی سلیمان شروع ہوگا. ابھی نیچے آپ دیکھ رہے ہیں پانی جو, ماشاء اللہ ماشاء اللہ کیا خوبصورتی ہے. وہ آگے گاڑی ہے, دوست بیٹھے ہیں اس میں. یہاں پہ بھائی ہم لوگ کا جو بندہ ہے جس نے کھینچے ہیں ماشاء اللہ کوئٹہ سے یہاں تک, پائلٹ ہے ہم لوگ کا, پائلٹ ہم ان کے پیسنجر, یہ ہم لوگ کا پائلٹ ہے اور ہم ان کے پیسنجر ہیں جو ہمیں یہاں پہ لے کے آئے ہوئے ہیں. پیچھے یہ خوبصورتی آبشار دکھا رہے ہیں خلیل بھائی. جی بھائی یہ ہم لوگ نے افریقہ سے لایا ہے. اچھا بھائی جو بھی ہے ہم لوگ کا پائلٹ ہے, آپ کو سلوٹ ہے سر قسم سے. تو ابھی انشاءاللہ خیر چلتے ہیں آگے کی طرف, یہاں پر ہم نے رکا ہوا تھا, ٹائم ہے 5:23, ابھی آگے کا سفر بچا ہوا, پہنچتے ہیں کیونکہ موسم بھی چینج ہونے والا ہے, گرمی ہونے والا ہے. پنجاب کی طرف تو گرمی ہے, پاکستان کی طرف تو موسم کا تو مزہ ہی مزہ ہے. ابھی چلتے ہیں تو ملتے ہیں آپ لوگ سے نیکسٹ اسٹاپ پر, فی الحال کہتے ہیں. Thank you.
تو خیر سے ہم لوگ دوستوں پہنچ گئے ہیں. خالق کون سی جگہ ہے؟ جگہ کا نام کیا ہے؟ مغل کوٹ کا ایریا ہے. روڈ آپ اوپر کی طرف سے دیکھ سکتے ہیں. ہم لوگ وہاں سے اترے ہیں, خیر سے ادھر گیا راستہ, یہاں سے ہم لوگ بتائیں کدھر سے اترے تھے. خیر اترے تھے یہیں سے کہیں سے. یہ ٹھنڈے ٹھنڈے زبردست پانی ہے. ماشاء اللہ یار, مزہ ہی مزہ, بڑا زبردست پانی. ہم لوگ نے بولا چلے یہاں پہ کھڑا ہو کے کھڑے ہوتے ہیں اور یہاں پہ اپنے کیا نام ہے چائے مائے اپنے لیے بنا لیتے ہیں. ویسے بھی آگے کا سفر رہا ہے اسلام آباد کے لیے, چلو یہاں پہ انجوائمنٹ کر لیتے ہیں. اور آپ دیکھ سکتے ہیں ہم لوگ کا پائلٹ جو ہے, پائلٹ نے جو ہے نا پیسنجر کو خیر خیریت سے ایک سیف جگہ پہ پہنچا لیا ہے. پائلٹ صاحب آپ کیا کہتے ہیں؟ اور دوسرا جو بندہ آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ کہتا ہوں جو دیکھنے والے ان کو بھی یہ کہتا ہوں کہ ابھی جلدی سے آ جائیں اور یہ نظارے کو انجوائے کریں آپ. تو خیر یہاں پہ میں ذرا لگا لوں کیمرہ اسٹینڈ پہ تاکہ تسلی سے بندہ بات کر سکے. تو خیر یہ نظارے آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں. یہ ابھی ہم نکلے تھے کل تقریباً میرے خیال سے 5 بجے. وہ تیری خیر, ابھی 5 بجنے والے ہیں, 5 بجنے والے ہم پہنچے ہیں پہ. یار خالق پھر سے جگہ کا نام بتا دینا یار. مغل کوٹ, مغل کوٹ پہ ہم پہنچے. ابھی ہم لوگ وہ ڈی آئی جی خان تھا, کیا تھا, ڈیر اسماعیل خان سے ہم لوگ نے بہت آگے کراس کیا. ہم لوگ مطلب وہ آگے ابھی یہ کون سے علاقہ ہے؟ یہ کے پی کے شمالی وزیرستان کے حدود پہ, مطلب پنجاب کا جو بارڈر ہے وہ آگے آ جاتا ہے نا. اچھا اچھا اچھا, ہمیں ڈیرہ اسماعیل خان سے موٹر وے پہ چڑھنا ہے. تو بھائی چلو ہمت کرتے ہیں, سامان نکال دیں. میرا گلا فل بیٹھا ہوا ہے, فل بیٹھا ہوا ہے, اتنا ترک ہوا ہے کسی ہی آواز بھی نہیں کر رہا. ٹھنڈا ٹھنڈا پانی پی سکتا ہوں, کل دوست لوگ آم کھا رہے وہ بھی ٹھنڈا ٹھنڈا, میں کھا نہیں سکتا ہوں. پر گلا گیا ہوا بیٹھا ہوا ہے. اور یہ ہمارے بھائی کمانڈر صاحب خالق بھائی ہیں جو ہمیں بتا رہے ہیں جگہوں کا نام بتا رہے ہیں, کیونکہ ہمیں تو آئیڈیا نہیں ہے بالکل. اور ہم بھی ہم یہاں پہ بغیر چپلوں کے اترے ہوئے ہیں, بیڑا غرق ہو رہے ہیں. خیر کوئی جاتے ہیں منہ ہاتھ دھو لیتے ہیں. یہ زبردست یار خلیلہ یار اردو میں اتنا نہیں ہوں. یہ پانی کو کیا کہتے ہیں؟ نہیں نہیں نہیں, ندی, ندی دریا جو بھی ہے آپ لوگ کریکٹ کر سکتے ہیں, مجھے کمنٹ میں بتا سکتے ہیں. تو یہ زبردست, یہ پینے والا پانی ہے بھائی, دو پینے والا پانی ہے نا خلیلہ, فلٹر پانی ہے, قدرتی فلٹر ہے بھائی, پیو منہ دو زبردست. ادھر بھی ہم لوگ لگائیں گے اپنی کرسیاں, چائے مائے بنے گی زبردست. عزیز بھائی ہمارے یہ جو آگے بھی پھر آگے بھی آئے گا سارا پہاڑی بیک سائڈ پہ, کوئی سلیمان ہے ہمارے پیچھے, آپ لوگ دیکھ سکتے ہو بڑے پہاڑ سر اس طرف آتا ہے. یہ سارا سلسلہ اسی, یہ سارے جو آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ 3 لیئرز آپ کو نظر آ رہے ہیں, فرسٹ سیکنڈ تھرڈ, جو تیسرا ہے نا وہ گھوم کے چلا جاتا ہے. مین اس طرف ہے نا, مین اسی طرف جا رہا ہے, مطلب کوئی سلیمان ہے. آپ لوگوں کو پتہ ہوگا حضرت صلی اللہ علیہ وسلم, سلیمان حضرت سلیمان, سلیمان حضرت سلیمان علیہ السلام, حضرت سلیمان علیہ السلام. یار چپل میرا لان ہے یار. تو خیر تو یہ بڑے خوبصورت نظارہ ہے. ویسے بھی یار جو بھی بلوچستان سے نکلتا ہے اسلام آباد کے لیے نا, بندہ آئے یہاں پہ رکے انجوائمنٹ اپنا کرے, سیریسلی بندہ تو ویسے ہی سفر کرتا رہتا ہے, بندہ سفر کو پکنک کی جیسے اٹھا پھر انجوائے کر سکتا ہے, سلولی سلولی مزے سے کرو کے پھر انجوائے کرے. وہ پائلٹ صاحب ہمیں ابھی یہاں پہ چائے پینے نہیں دے رہے ہیں. پائلٹ کہہ رہے ہیں بھائی پیسنجروں کو یہاں پہ چائے پینے کی اجازت نہیں ہے, جو بھی کرنا جا کے ہوٹل. اور ہمارے یہاں پہ ایک بندہ بھی بیٹھا ہے پیچھے, راشد بھائی ہے, وہ تو دماغ کھا رہے ہیں. انہیں ہمیں بتایا ہم نے 20 گھنٹے اور بچے ہیں, انجوائے کرو, دیکھتے ہیں پروگرام بنا چائے کا, تو چائے کا بھی آپ لوگ کے ساتھ شیئر کریں گے, نہیں ہو تو وہ یہ ہوٹل.